बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक डॉक्टर था, पर मेरी शादी एक चिट्ठी गंवार लड़की से हुई थी। मुझे उससे चिढ़ होती। वो मेरे माँ बाप के साथ गांव में रहती और मैं शहर में। मैंने शहर आकर एक पढ़ी लिखी मॉडर्न लड़की से शादी कर ली। मैं अपनी जिंदगी में बहुत खुश था। जब माँ बाप का अचानक इंतकाल हो गया, मजबूरन मुझे अपनी जाहिल बीवी को शहर ले आना पड़ा और उसे सख्ती से कहा कि अगर किसी को बताया कि मेरी बीवी हो तो तलाक दे दूंगा। यूं वो मासी बनकर मेरी दूसरी बीवी की खिदमत करती। एक दिन मैं बीमार पड़ गया तो मेरी पहली बीवी रात में अपने कमरे में गहरी नींद सो रहा था जब मुझे किसी के हंसने की आवाज आई थी। पहले ये आवाज दूर से सुनाई दे रही थी, मगर जब मैं आहिस्ता आहिस्ता बेदार होने लगा तो महसूस हुआ कि ये आवाज तो मेरे बहुत ही करीब से आ रही थी। आवाज जनाना थी, इसीलिए मैं झटके से उठ बैठा था। इर्द गिर्द देखा तो कमरा बिल्कुल खाली था। मैंने कमरे में रोशनी कर दी तो मेरा रूममेट उठकर बैठ गया। वो कहने लगा, क्या हुआ वकास, लाइट क्यों ऑन कर दी? मैंने उसे घूर कर देखा था और बोला, तुम फोन पर किसी लड़की से बात कर रहे थे ना? उसने ताज्जुब भरी नजरों से मेरी तरफ देखा और कहने लगा, मेरा मोबाइल तो डेड हो गया है, खुद एक चार्जिंग पर लगा है। मैं किसी से बात नहीं कर रहा था। मुझे बताओ क्या हुआ है, तुम ऐसे क्यों कह रहे हो? मैंने जल्दी से नफी में सर हिला दिया और बोला, कुछ नहीं यार, ख्वाब देखा था। उसने मुझे गुस्से से देखा और बोला, लाइट बंद कर दो, मुझे सोना है। मैंने कमरे में फिर से अंधेरा कर दिया था, मगर मैं मुताज्जिब था कि ये कैसी आवाज थी। मैंने सर झटका था और सोने की कोशिश करने लगा था, मगर नींद तो मेरी आंखों से कोसों दूर थी। मैं एक गांव में रहता था, मगर आला तालीम हासिल करने के लिए शहर में आन बसा था। मैं डॉक्टर बनना चाहता था। मैंने जी जान लगाकर अपनी तालीम हासिल की थी। अब मेरे डॉक्टर बनने में बहुत कम वक्त रह गया था। सुबह हुई तो फिर से वही भागम भाग लग चुकी थी। आधा दिन यूनिवर्सिटी में गुजर चुका था। जब मैं अपने कमरे में वापस आया तो बेड पर ठहर गया था। गर्मी की शिद्दत ने मेरी हिम्मत मार दी थी। मैं अभी लेटा ही था कि मुझे फिर से लड़की के हंसने की आवाज सुनाई दी थी। मैं झट से उठ बैठा था और हैरत भरी नजरों से इधर उधर देखने लगा था। ये कमरा बहुत छोटा था, सामान भी मुख्तसर था, इसीलिए पूरा कमरा मेरी नजरों के सामने था। कोई भी तो नहीं था यहाँ। अभी जीशान भी वापस नहीं लौटा था, नहीं तो मैं समझता कि वो अपने दोस्त से बात कर रहा है। मैंने उठकर चेक किया तो बाथरूम भी खाली था। हंसी की आवाज भी थम चुकी थी। मैंने परेशान होकर अपना सर दोनों हाथों में गिरा लिया था। तभी मेरे मोबाइल की घंटी बजी थी। फोन उठाकर देखा तो स्क्रीन पर अब्बू कॉलिंग जगमगा रहा था। मैंने जल्दी से कॉल अटेंड कर ली थी। अब्बू की परेशान सी आवाज मेरे कानों में उभरी थी। वो कहने लगे, वकास तुम कहाँ हो? मैं बोला, अब्बू मैं यूनिवर्सिटी से वापस आकर अब कमरे में बैठा हूँ। सब ठीक तो है ना? अब्बू कहने लगे, नहीं सब ठीक नहीं है, तुम जल्दी से गांव वापस आ जाओ। अब्बू की बात सुनकर तो मेरे हाथों पैरों से दम ही निकल गया था। मैं बोला, क्यों अब्बू, ऐसा क्या हो गया है? आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? तो अब्बू कहने लगे, बेटा वालिदैन औलाद मांगते हैं ताकि वो बुढ़ापे में उनका सहारा बने। तुम जानते हो ना कि तुम तो मेरी वाहिद औलाद हो। कल रात से तुम्हारी अम्मी की तबीयत बहुत खराब है। मैं तन तनहा उसे कभी अस्पताल लेकर जा रहा हूँ तो कभी किसी अस्पताल, मगर उसकी सेहत किसी तौर भी बेहतर नहीं हो रही। तुम जल्दी से वापस आओ ताकि हम दोनों उसे किसी अच्छे डॉक्टर के पास लेकर चले। अब्बू की बात सुनकर मैं तो बहुत घबरा गया था। मैं बोला, अब्बू ज्यादा परेशानी वाली तो कोई बात नहीं है ना? अब्बू कहने लगे, नहीं नहीं ऐसी कोई भी बात नहीं है, मगर तुम जानते हो कि मैं बूढ़ा हो चुका हूं। मैं नहीं लेकर जा सकता तुम्हारी वालिदा को अस्पतालों में। मैं बोला, ठीक है अब्बू, आप फिक्र न करें, मैं शाम तक आपके पास पहुंच जाऊंगा। मैंने जल्दी से बस स्टेशन पे कॉल की थी और अपने लिए एक टिकट बुक करवा ली थी। ये तो अच्छा हुआ कि मुझे जल्द ही टिकट मिल गई थी। मैंने अपना मुख्तसर सा सामान पैक किया और जीशान को भी एक मैसेज कर दिया था कि मैं गांव वापस जा रहा हूं। सारा रास्ता बड़ी परेशानी में कटा था कि न जाने अब मेरी अम्मी को क्या हो गया है। दिल ही दिल में मैं उनकी सेहत के लिए दुआएं करता रहा था। शाम में घर पहुंचा तो अम्मी को निढाल से बिस्तर पर पाया था। मैं उनके गले लगा तो अम्मी फूट फूट कर रोने लगी थी। मेरी भी आंखों से आंसू निकल आए थे। मैं बोला, अम्मी क्या हो गया है, क्यों तबीयत खराब कर लिया आपने? तो अम्मी कहने लगी, मैंने तुम्हारे बारे में अच्छा ख्वाब नहीं देखा था, दिल बड़ा परेशान हुआ तो तबीयत खराब हो गई। मैं अम्मी की बात सुनकर चौंक गया। कहीं अम्मी के ख्वाब का ताल्लुक मेरे कमरे में गूंजने वाली हंसी से तो नहीं था। मैंने अम्मी से कहा, आप मेरा सदका दे देती, परेशान होने की क्या बात थी, आप मुझसे फोन पर बात कर लेती। खैर, मैंने अम्मी का ब्लड प्रेशर वगैरह चेक किया तो वो काफी हाई था। मैंने उनको टैबलेट्स दी और आराम करने के लिए कहा। मैंने चेक कर लिया था
کہ ان کی حالت اب اسپتال لے کر جانے والی نہیں ہے۔ وہ پچھلے ڈاکٹرز کی دوائیاں کھا کے اب بہت بہتر ہو چکی تھی۔ امی نے مجھے دیکھا تو بھی ان کو سکون مل گیا تھا۔ اب میں ابو کے ساتھ بیٹھا گفتگو کر رہا تھا۔ صبح ہوئی تو میں نے امی سے کہا، آپ کی طبیعت اب ٹھیک ہے تو مجھے اجازت دے کہ میں واپس چلا جاؤں۔ تب امی نے میرا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور اپنے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، تمہیں قسم ہے میری، اس بار تم شادی کر کے ہی واپس جانا۔ اگر تم شادی کیے بغیر چاہو گے تو اگلی دفعہ جب تم واپس لوٹو گے تو میرا مرا ہوا منہ دیکھو گے۔ مجھے امی سے اس بات کی توقع ہی نہیں تھی۔ میں بولا، امی آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ آپ کو پتا ہے کہ میں اپنی پڑھائی میں مصروف رہتا ہوں، اور پلیز میرے کچھ ہی ماہ رہ گئے، پھر میں ڈاکٹر بن جاؤں گا۔ ایسے میں آپ مجھ پر یہ شادی کی ذمہ داری مت ڈالیں۔ امی نے کہہ دیا کہ میں تم سے اپنی بات کہہ چکی ہوں۔ اگر تمہیں میری زندگی پیاری ہے تو پھر تمہیں شادی کرنا ہی ہوگی۔ شادی کا تو ابھی 5-6 سال تک میری زندگی میں کوئی پلان نہیں تھا، لیکن مجھے اس وقت خود پر بڑی حیرت ہوئی جب میں نے امی کے ایک بار کہنے پر ہی ہتھیار ڈال دیے تھے۔ امی نے مجھ سے شادی کے لیے کہا تو میں نے اوپر سے انکار کیا، مگر میرا دل تو اندر سے بالکل راضی ہو چکا تھا، جیسے میں صدیوں سے شادی کے لیے تیار ہی بیٹھا ہوا تھا۔ مجھے بہت حیرت ہوئی کہ مجھے اچانک سے ہو کیا گیا ہے۔ میں نے کہا، امی آپ میری شادی کس سے کروانا چاہتی ہیں؟ تو وہ کہنے لگی، میں اپنی بہن کی بیٹی نبیلہ سے تمہاری شادی کرواؤں گی۔ میں ایک دم چونک گیا تھا۔ میں بولا، امی نبیلہ تو پڑھی لکھی نہیں ہے، اس نے تو شاید 5 کلاسیں بھی نہیں پڑھی، اور پھر وہ میری بیوی کیسے بن سکتی ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ مجھے شروع سے ہی تعلیم یافتہ لوگ اچھے لگتے ہیں۔ امی کہنے لگی، ڈگری کو تم نے کیا کرنا ہے؟ لڑکی تو اچھی ہے نا؟ میں اس سے تمہاری شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میں تھوڑا سا پریشان تو ہوا تھا کہ میں ایک کم پڑھی لکھی لڑکی کے ساتھ کیسے گزارا کر سکتا ہوں، مگر نہ جانے میں نے حامی کیوں بھر لی اور امی سے کہا، ٹھیک ہے جیسا آپ کو مناسب لگتا ہے کریں، مگر میں یہ شادی زیادہ دھوم دھام سے نہیں کرنا چاہتا۔ یہ فنکشن جس قدر جلدی نمٹا سکیں اتنا ہی بہتر ہے۔ امی تو اتنی خوش ہو گئی کہ وہ اٹھ کر ناچنے لگی تھی اور پھر میرے ماتھے پر بوسہ دینے لگی اور کہنے لگی، آج تم نے میرا دل بہت خوش کر دیا ہے، اللہ تمہیں بھی دنیا جہاں کی خوشیاں عطا کرے۔ میں مسکرا دیا اور اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ گیا۔ اب مجھے خود پر تعجب ہو رہا تھا اور میں نے خود کو کوسا بھی کہ وقاص تم یہ کیا کرنے جا رہے ہو؟ میں نے سوچا کہ ابھی اٹھ کر امی کو انکار کر دوں کہ میں نے پہلے جذبات میں آ کر شادی کے لیے حامی بھر دی تھی، مگر میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتا۔ اور رہی بات نبیلہ سے تو وہ تو بالکل بھی نہیں۔ اگر آپ کو زیادہ ہی جلدی ہے میری شادی کرنے کی تو کوئی اور لڑکی ڈھونڈ لیں، کیونکہ نبیلہ مجھے کبھی بھی پسند نہیں رہی تھی۔ میں یہ سب کچھ کرنا چاہتا تھا لیکن کر نہیں سکا تھا۔ میں یہی سب باتیں سوچتا سوچتا سو گیا تھا، مگر تھوڑی دیر بعد میری آنکھ امی کی آواز سے کھلی تھی۔ وہ کہنے لگی، مبارک ہو وقاص، میری بہن مان گئی ہے، اس نے نبیلہ کے لیے تمہارا رشتہ دے دیا ہے، اب کچھ ہی دنوں میں وہ تمہاری بیوی بن کر اس گھر میں آ جائے گی۔ میں چپ چاپ بیٹھا رہا تھا، تب امی میرے پاس بیٹھ گئی اور کہنے لگی، وقاص خوشی کا موقع ہے، تم اس طرح کی شکل بناؤ گے تو میرا دل ٹوٹ جائے گا، ایسے لگے گا جیسے میں تم پر زبردستی کر رہی ہوں۔ تم خوشی مناؤ کہ تمہاری زندگی کا ایک نیا باب کھلنے والا ہے۔ میں امی کی باتیں سن کر مسکرا دیا تھا اور کہا، امی آپ نے کرنا تو وہی ہے جو آپ نے سوچا ہوا ہے، پھر آپ کو میری خوشی یا ناخوشی سے کیا فرق پڑتا ہے؟ امی کہنے لگی، نہیں وقاص ایسی بات نہیں ہے، تمہاری خوشی میرے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اور پھر گھر میں شادی کی تقریبات شروع ہو چکی تھی۔ میرے کہنے کے مطابق سب کچھ سادگی سے ہی کیا گیا تھا۔ 1-2 فنکشن میں ہی شادی نمٹ گئی تھی۔ ہم بارات لے کر واپس آ چکے تھے اور اب میری دلہن میرے کمرے میں بیٹھی میرا انتظار کر رہی تھی، جبکہ میں چھت پر کھڑا یہ سوچ رہا تھا کہ کیا مجھے اپنے کمرے میں جانا چاہیے یا نہیں۔ ایک ایسی لڑکی جس کے ساتھ نہ تو میری ذہنی ہم آہنگی ہے اور نہ ہی وہ تعلیم یافتہ ہے، میں اس کے ساتھ کیسے زندگی گزاروں گا؟ سب کچھ سوچتے سوچتے کافی دیر بیت گئی تھی۔ پھر میں نے سوچا کہ اب جب شادی کر ہی لی ہے تو مجھے اپنے کمرے میں بھی چلے جانا چاہیے۔ میں کمرے میں داخل ہوا تو میری بیوی ابھی تک گھونگھٹ گرا کر بیٹھی ہوئی تھی۔ میں اس کے پاس جا کر بیٹھا اور گھونگھٹ پلٹ دیا تھا۔ یہ دیکھ کر تو میں دنگ ہی رہ گیا تھا کہ نبیلہ بہت خوبصورت ہو چکی ہے۔ میں بولا، نبیلہ کیسی ہو؟ تو وہ مسکرا کر کہنے لگی، ٹھیک ہوں۔ وہ مجھ سے بہت زیادہ شرما رہی تھی، اس کا سر جھکتا ہی جا رہا تھا۔ مجھے اس کی ادا بہت اچھی لگی تھی۔ میں نے نبیلہ کو دیکھا تو ایسا لگا کہ یہ وہ لڑکی ہے ہی نہیں جس سے میں اتنی نفرت کرتا تھا۔ یہ تو کوئی بہت ہی پیاری بھولی بھالی سی لڑکی ہے۔ میں نے نبیلہ کو منہ دکھائی کا تحفہ دیا
और उससे गुफ्तगू करने लगा था। मुझे नबीला अच्छी लगी थी। खैर, सुबह हुई तो अम्मी कमरे में आई और कहने लगी, मेरी बहू तुम्हें कैसी लगी? तो मैं मुस्कुरा दिया और बोला, आपकी बहू अच्छी है। मैंने 1 हफ्ते की छुट्टी ली हुई थी, इसीलिए मैंने ये पूरे 7 दिन अपनी बीवी के साथ ही बिताए थे। मुझे तो ये सोचकर हैरत होती थी कि मैं नबीला जैसी लड़की के साथ इस कदर खुश और मुतमईन कैसे हूं। ऐसा लगता था जैसे नबीला ने मुझे मुकम्मल कर दिया है। उसके साथ ने मेरी जिंदगी को रंगीन बना दिया है। मैं उसके साथ अपने दिल की बातें करता था और वो मेरी बातें समझ भी लेती थी। हाँ, हम दोनों में तालीम का फर्क था, लेकिन वो मेरी जहनियत को समझ पा रही थी। मगर जब मैं कोई इंग्लिश का लफ्ज बोलता तो वो अटक जाती थी, तो फिर मैं उसे मतलब बता देता। वो मुझसे कहती कि अब तो मुझे भी आपके खातिर इंग्लिश सीखना पड़ेगी। तो मैं कह देता, इंग्लिश में माहिर होना किसी की भी जहानत जांचने का मयार नहीं है। तुम मेरे लिए ऐसे ही ठीक हो, मुझे तुम ऐसे ही कबूल हो। छुट्टी मुकम्मल हो गई तो मुझे अब वापस जाना था। मैंने अम्मी से इजाजत ली तो वो कहने लगी, अपनी बीवी को भी साथ ले जाओ, वो तुम्हारे बगैर नाराज होगी। तो मैं बोला, अम्मी, ये शादी मैंने आप लोगों के लिए की है। मेरी बीवी आपके पास रहेगी तो आपका दिल लगा रहेगा। मैं कमरे में गया तो नबीला बेड पर बैठी रो रही थी। मैं हैरान हुआ और बोला, क्या हुआ है, तुम क्यों रो रही हो? तो कहने लगी, मैंने सुन लिया है कि आप वापस जा रहे हैं। आपकी वापसी के डर से मैं रो रही हूँ। मेरा तो दिल अभी से बैठा जा रहा है। मैं तो आपके बगैर एक लम्हा भी नहीं गुजार सकती। जाना जरूरी है तो मुझे भी ले चले। मैं बोला, नबीला, मैं तुम्हें नहीं लेकर जा सकता, मेरी मजबूरी है, क्योंकि शहर में मैं एक लड़की के साथ फ्लैट शेयर करता हूँ। मैं तुम्हें अपने साथ नहीं रख सकूंगा, लेकिन मैं तुमसे वादा करता हूँ कि हर हफ्ते की छुट्टी तुम्हारे पास गुजारने आया करूंगा। तुम कुछ महीने इस तरह गुजार लो, फिर मैं शहर में अपना घर ले लूंगा और तुम्हें अपने वालिदैन के साथ ले जाऊंगा। नबीला बड़ी मुश्किल से मानी थी। खैर, मैं वापस जाने लगा तो मेरा भी दिल नाराज हो रहा था कि मैं अपनी इतनी प्यारी और कम उम्र बीवी को कैसे छोड़कर जाऊं। मैं बस में जाकर बैठा तो नबीला के साथ बिताया हुआ एक एक लम्हा मेरी आंखों के सामने घूमने लगा था। मुझे नबीला पर बड़ा प्यार आ रहा था। पूरा रास्ता मैं नबीला की चुलबुली बातों को याद करके महजूज होता रहा था और आखिरकार मेरा सफर खत्म हुआ। मैं अपने कमरे में जाकर लेट गया था। मुझे बड़ी गहरी नींद आई थी। जब सोकर उठा तो देखा कि अम्मी की कॉल मेरे मोबाइल पर कई दफा आई हुई थी। मैंने कॉल बैक की तो अम्मी कहने लगी, बेटा, तुमने तो शहर पहुंचकर अपनी खैर खैरियत भी न दी, पर अपनी बीवी से बात कर लो। रो रो कर उसने अपनी आंखें सुजा ली हैं। उसने तो कुछ खाया भी नहीं है। नबीला का जिक्र सुनकर अचानक से मेरे दिल को कुछ हुआ था। बेजारियत मेरे पूरे वजूद पर छा गई थी। अम्मी ने नबीला को कॉल दे दी तो वो सिसकियों के दौरान कहने लगी, मैं आपको बहुत याद करती हूँ, आप जल्दी से वापस आ जाएं। उसके रोने की आवाज सुनकर मुझे कोफ्त हुई थी। मैं बोला, हाँ ठीक है, मैं आ जाऊंगा, लेकिन अब तुम रोना धोना बंद कर दो। इतना कहकर मैंने फोन बंद कर दिया था। अब मुझे घबराहट होने लगी थी। मैं सोचकर परेशान हो रहा था कि मैंने अम्मी की बात क्यों मान ली। मेरा और नबीला का तो आपस में कोई जोड़ ही नहीं है। मुझे नबीला से चिढ़ होने लगी थी। मेरा दोस्त जीशान कमरे में आया तो मुझे देखकर बड़ा खुश हो गया था। कहने लगा, हाँ यार बताओ, मेरी मिठाई कहाँ है? मैं अपनी शादी के मुताबिक जीशान को फोन पर भी बता चुका था। मैंने नफी में सर हिलाया और बोला, नहीं यार, मेरी शादी जबरदस्ती हुई है, मैं कोई मिठाई लेकर नहीं आया। तो जीशान हंस दिया। कहने लगा, ये अच्छा बहाना है, मैंने फोन पर देखा था, तुम बहुत खुश थे। तुम अपनी बीवी की भी बहुत तारीफें कर रहे थे। अब जैसे ही शहर की हवा तुम्हें लगी है, तुम ये कहने लगे हो कि तुम्हारी शादी जबरदस्ती हुई है। ये कैसा मजाक है? मैं अपने दोस्त की बातें सुनकर झुंझुला गया था। अब मैं हर वक्त परेशान रहता था। मैं अपनी शादी पर नाखुश था। मैं खुद को और उस वक्त को कोसता था जब मैं उस शादी के लिए रजामंद हुआ था। एक दिन मैं यूनिवर्सिटी में बैठा था कि 2 लड़कियां मेरे करीब से गुजरने लगी, मगर फिर वो रुक गई। एक लड़की दूसरी लड़की से कहने लगी कि देखो, इस इंसान के चेहरे पर दुख और परेशानी लिखी हुई है। ऐसा लगता है जैसे इससे कोई बहुत बड़ी गलती सरजद हो गई है और ये उसको मिटाना चाहता है, मगर ऐसा नामुमकिन लगता है। मैं ये सब देखकर हैरान हुआ और बोला, ये सब क्या तमाशा हो रहा है? मेरा चेहरा पढ़ने की इजाजत तुम लोगों को किसने दी है? मुझे लगा था कि वो लड़कियां डरकर भाग जाएंगी, मगर पहले वाली लड़की अब भी वैसे ही बड़े गौर से मुझे देख रही थी और साथ ही साथ अपनी दोस्त से बातें भी कर रही थी। वो कहने लगी, देखा, अब ये बंदा हम पर गुस्सा करेगा क्योंकि हमने इसके अंदर की बेचैनी को पकड़ लिया है।
مجھے اس کی باتیں کچھ دلچسپ لگنے لگی تھی۔ میں بولا، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ تو وہ لڑکی کہنے لگی، میں سائیکیٹرسٹ بننے والی ہوں اور میں لوگوں کے چہروں کو پڑھ کر ان کے اندر کا حال جان لیتی ہوں، مگر میری دوست ثنا کو میری قابلیت پر شک تھا، اسی لیے میں آج اسے پوری یونیورسٹی کے چہرے پڑھ پڑھ کر سنا رہی ہوں۔ آپ بتائیں، آپ کے ساتھ وہی مسئلہ ہے نا جو میں نے بتایا ہے؟ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اور بولا، بالکل ایسا ہی ہے، مجھے بتاؤ کہ اس مسئلے سے کیسے نکلا جا سکتا ہے؟ تو لڑکی مسکرا کر کہنے لگی، میرا نام نایاب ہے، اگر آپ مجھے کینٹین پر ساتھ لے جائیں گے اور ایک کپ چائے پلا دیں گے تو میں آپ کا مسئلہ حل کر دوں گی۔ میں نے نایاب سے کہا، ہاں تم چلو میرے ساتھ۔ میں اور وہ لڑکی کینٹین میں بیٹھ کر باتیں کرنے لگے تھے۔ وہ لڑکی بہت ہی اچھی باتیں کرتی تھی۔ اس کی باتیں سن کر میرے دل میں خیال آیا تھا کہ کاش یہ لڑکی میری شریک حیات بن جاتی۔ میں نے کہا، نبیلہ جیسی گنوار لڑکی کے ساتھ شادی کر لی ہے۔ چائے ختم ہو گئی تو نایاب اٹھنے لگی۔ میں بولا، مجھے اکثر پریشانی لاحق رہتی ہے، اگر آپ مجھے اپنا موبائل نمبر دے دیں گی تو آپ سے بات کر کے مجھے اچھا لگے گا۔ وہ مسکراتی اور کہنے لگی، ٹھیک ہے، میں آپ کو اپنا نمبر دے دیتی ہوں۔ نایاب نے مجھے اپنا نمبر دے دیا تھا۔ میں نے گھر پہنچتے ہی اس کو کال کی تھی، اس نے بھی میری کال فوراً ہی اٹینڈ کر لی تھی۔ اب میں اس سے ہر روز باتیں کرنے لگا تھا، وہ بھی مجھ سے باتیں کرتی تھی۔ ایک دن کہنے لگی، میں کسی کے ساتھ اتنی جلدی گھلتی ملتی نہیں ہوں، آپ دنیا کے واحد شخص ہیں جس کے ساتھ بات کر کے مجھے اچھا لگتا ہے۔ میں مسکرا دیا اور بولا، مجھے بھی تمہارے ساتھ بات کر کے بہت اچھا لگتا ہے، دل کرتا ہے کہ تمہیں اپنی زندگی میں ہی شامل کر لوں۔ تو آگے سے نایاب کہنے لگی، روکا کس نے ہے؟ یہ بات سن کر تو میں دنگ ہی رہ گیا تھا، یعنی یہ سب اتنی آسانی سے ہو گیا؟ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ میں نے نایاب سے کہا، میں سادگی سے شادی کرنا چاہتا ہوں کیونکہ میری ابھی تعلیم مکمل نہیں ہوئی۔ تو نایاب کہنے لگی، مجھے کون سا ڈھول باجے چاہیے؟ میں نے اسے کہا، کورٹ میں جا کر نکاح کر لیں گے۔ تو اس نے کہا، 4 دوستوں کو تو بلا لیتے ہیں۔ میں نے اس کی بات مان لی اور پھر یونیورسٹی کی کچھ دوستوں کے ساتھ جا کر میں نے نایاب کے ساتھ نکاح کر لیا تھا۔ اب میں پریشان تھا کہ نایاب کو کہاں رکھوں۔ تو نایاب کہنے لگی، میرے والد نے فوت ہونے سے پہلے مجھے ایک فلیٹ گفٹ کیا تھا، ہم دونوں وہیں پر رہ لیں گے۔ میں نایاب کو رخصت کر کے اسی کے فلیٹ میں لے گیا تھا۔ نایاب کے والد فوت ہو چکے تھے جبکہ اس کی امی ملک سے باہر رہتی تھی اور نایاب یہاں پر اپنے فلیٹ میں تنہا رہتی تھی۔ نایاب سے شادی کر کے میری زندگی ہی بدل گئی۔ میں ہر وقت خوش رہنے لگا تھا، پریشانیاں تو جیسے مجھ سے دور ہو گئی تھی۔ نایاب جب ہنستی تو میں اس کی ہنسی میں کھو سا جاتا تھا، ایسا لگتا تھا جیسے یہ ہنسی تو میری جانی پہچانی سی ہے۔ خیر، امی کی بار بار کال آتی تھی، وہ روتی دھوتی رہتی تھی۔ وہ کہتی تھی کہ اپنے بوڑھے ماں باپ کا خیال نہیں ہے تو نہ صحیح، ایک بار اپنی بیوی کو ہی مل جاؤ۔ امی اس قدر غمگین تھی کہ میں خود کو گاؤں جانے سے نہ روک پایا تھا۔ میں نے نایاب سے کہا، میں اپنے گاؤں جا رہا ہوں، میری امی میرے لیے پریشان ہے۔ تو نایاب کہنے لگی، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ میں نے اسے کہا، چند دنوں کی بات ہے، میں واپس آ جاؤں گا۔ نایاب بڑی پریشان ہو گئی تھی، لیکن پھر میں گاؤں چلا گیا۔ اب میں نے 2 دن اپنی والدہ کے ساتھ بتائے تھے، ان کا ہر طرح سے خیال رکھا تھا، جبکہ میں نے محسوس کیا تھا کہ نبیلہ مجھ سے ناراض ہے، وہ میرے ساتھ بات بھی نہیں کر رہی تھی۔ میں نے اسی کو عافیت جانا تھا اور میں نے بھی اس کو منانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ ہم نے ایک ہی چھت کے نیچے رہتے ہوئے یہ 2 دن بالکل اجنبیوں کی طرح گزارے تھے۔ میں نے محسوس کیا تھا کہ نبیلہ رات بھر روتی رہتی، سسکتی رہتی ہے، مگر مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ میں اپنے والدین کے ساتھ وقت گزار کر واپس شہر آ گیا تھا۔ نایاب بہت ہی غصے میں لگ رہی تھی، وہ کہنے لگی، کیا آپ ہر وقت ایسا ہی ہوا کرے گا؟ تم مجھے چھٹی والے دن چھوڑ کر اپنی والدہ کے پاس چلے جایا کرو گے؟ میں نے کہا، ہاں ظاہر سی بات ہے، ہفتے کے باقی 6 دن تمہارے ساتھ گزار لیتا ہوں، 1-2 دن اپنی والدہ کے ساتھ گزار لوں گا تو اس میں کیا حرج ہے؟ پھر یوں ہوا کہ اگلا اتوار آنے سے پہلے ہی مجھے خبر ملی کہ میری والدہ اور والد اچانک سے انتقال کر گئے۔ یہ بات میرے لیے بڑی حیران کن تھی۔ میں جلدی سے گاؤں پہنچا تھا۔ ان کی میتوں کو دیکھ کر مجھے ان کی موت کا یقین آیا تھا۔ نبیلہ سسک سسک کر رو رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ وہ دونوں رات میں اچھے بھلے سوئے تھے، نہ جانے ان کو کیا ہو گیا ہے۔ مجھ پر یہ صدمہ پہاڑ کی طرح ٹوٹا تھا۔ میں نے اپنے والدین کی تدفین کروائی اور اب میں پچھلے 10 دنوں سے گاؤں میں ہی موجود تھا۔ میرا شہر جانے کو دل ہی نہیں کر رہا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے امی کی شکل گھومتی رہتی تھی، وہ میرے وجود کی خاطر ترستی تھی اور اب میں ان کی آواز سننے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ چند دن گزرے تو نبیلہ نے مجھے خط دیا۔
اس نے کہا، یہ آپ کی والدہ نے لکھ کر میرے پاس محفوظ کروایا تھا۔ میں نے وہ خط دیکھا تو اس میں امی نے لکھا تھا، اپنی بیوی کو کبھی بھی نہ چھوڑنا۔ میں نے تو سوچا تھا کہ والدین کے انتقال کے بعد میں نبیلہ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں گا، مگر میں امی کی وصیت کو نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ اسی لیے نبیلہ کو کہا کہ تم بھی میرے ساتھ شہر چلو۔ وہ میری بات سن کر خوش ہو گئی تھی کہ شاید اب اس کی زندگی بدل جائے گی، مگر میں نے اس سے کہا، شہر جا کر یہ ہرگز مت بتانا کہ تم میری بیوی ہو، بلکہ ملازمہ بن کر رہنا، کیونکہ میں وہاں شادی کر چکا ہوں اور میں نہیں چاہتا کہ میرا بسا بسایا گھر اجڑ جائے۔ میری بات سن کر نبیلہ کے چہرے کے تاثرات ایسے ہوئے تھے کہ جیسے وہ ابھی دکھ سے مر جائے گی۔ میرا دل اس کے لیے ناراض بھی ہوا تھا، مگر اب کیا کیا جا سکتا تھا۔ نبیلہ نے اس چیز کو بھی برداشت کر لیا تھا اور میرے ساتھ شہر آ گئی تھی۔ میری بیوی نے جب نبیلہ کو دیکھا تو وہ غصے سے بولی، یہ کون ہے اور اسے ساتھ کیوں لے کر آئے ہو؟ تو میں نے کہہ دیا، یہ میرے والدین کے گھر کی ملازمہ ہے، یہ بچپن سے ہی ہمارے گھر میں رہتی ہے، ان کے انتقال کے بعد اس کو یہاں لے آیا ہوں، یہ تمہاری ہیلپ کر دیا کرے گی۔ نایاب خاموش ہو گئی تھی۔ اب میں نے دیکھا تھا کہ میری بیوی سارا دن گھر کے کام کرتی تھی، جبکہ نایاب میرے ساتھ ہنستی بولتی ہے۔ یہ سب دیکھ کر نبیلہ آہیں بھرتی رہتی تھی۔ ایک دن میں کام سے واپس آ رہا تھا کہ میرا راستے میں ایکسیڈنٹ ہو گیا اور میں معذور ہو گیا۔ نایاب میری حالت دیکھ کر پاگل ہی ہو گئی تھی، جبکہ نبیلہ بھی چھپ چھپ کر روتی رہتی تھی۔ اب میں سارا دن بستر پر پڑا رہتا تھا۔ نایاب اور نبیلہ دونوں ہی میرا بہت خیال رکھتی تھی۔ ایک رات اچانک کسی کے ہنسنے کی آواز سے میری آنکھ کھلی تھی۔ یہ تو وہی ہنسی تھی جو میرے ہاسٹل میں مجھے سنائی دیتی تھی۔ میں گھبرا کر اٹھ بیٹھا تھا۔ مجھے 1 منٹ نہیں لگا یہ پہچاننے میں کہ یہ آواز تو نایاب کی ہے۔ تبھی کمرے کا دروازہ کھلا اور سامنے نبیلہ کھڑی تھی۔ وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی اور میرے پاس آ کر بیٹھ گئی اور کہنے لگی، وقاص، آپ کے ساتھ ہی جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ فقط آپ کی بیوی نایاب کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اس نے آپ پر کالا جادو کیا ہے۔ میں اس کی حقیقت جان گئی ہوں۔ ابھی وہ یہ سب باتیں مجھے بتا ہی رہی تھی کہ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور نایاب اندر داخل ہو گئی تھی۔ اس نے جب نبیلہ کو میرے ساتھ دیکھا تو وہ غصے سے آگے بڑھی اور نبیلہ کو بالوں سے پکڑ لیا تھا۔ وہ کہنے لگی، تم اس وقت میرے شوہر کے پاس کیا کر رہی ہو؟ تو نبیلہ چیخ کر بولی، میں تمہاری حقیقت بتا رہی ہوں۔ وقاص کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے پیچھے تم ہو۔ یہ بات سن کر نایاب رونے لگی تھی۔ وہ کہنے لگی، ہاں، مگر میں ایسا تو نہیں چاہتی تھی۔ میں ایک دم سے پھٹ پڑا تھا۔ میں بولا، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ مجھے سیدھی طرح سے بتاؤ۔ نایاب پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ وہ بولی، وقاص، آپ کو یاد ہے جب آپ نے یونیورسٹی میں داخلہ لیا تھا تو میں بھی یونیورسٹی میں داخل ہوئی تھی۔ مجھے آپ پہلی ہی نظر میں بہت اچھے لگے تھے۔ میں آپ کے ارد گرد منڈلاتی رہتی تھی، لیکن آپ نے کبھی مجھ پر نظر ثانی نہیں کی۔ میں آپ کے عشق میں دیوانی ہو چلی تھی اور آپ کو ہر صورت پانا چاہتی تھی۔ میں نے 3 سال کوشش کی کہ آپ کی نظروں میں آ جاؤں، مگر ایسا نہ ہوا، تو مجبوراً مجھے کالے جادو کا سہارا لینا پڑا تھا۔ میں آپ کی نظروں میں آنا چاہتی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ ہر جگہ آپ کو میں ہی نظر آؤں، آپ مجھے ہی سنتے رہو بس۔ نایاب کی باتیں سن کر مجھے پتا چلا کہ یہ ہنسی کی آواز بھی مجھے نایاب کے جادو کی وجہ سے ہی آتی تھی۔ خیر، نایاب بولی، میں نے آپ پر کالا جادو کیا تھا کہ آپ کے اندر شادی کرنے کی چاہ پیدا ہو جائے، کیونکہ میں پلان کر چکی تھی کہ میں آپ کی زندگی میں آؤں گی۔ یہ تو مجھے بعد میں پتا چلا کہ آپ گاؤں گئے ہوئے ہیں اور آپ کی والدہ نے آپ کی شادی زبردستی اپنی بہن کی بیٹی سے کروا دی ہے۔ مجھے لگا تھا کہ اس شادی کے لیے آپ نے حامی بھی اسی لیے بھر دی تھی کیونکہ میرا جادو اس وقت آپ پر کام کر رہا تھا۔ لیکن جب مجھے یہ خبر پہنچی تو میں ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ اسی لیے میں نے جادو کی نوعیت بدل دی تھی۔ اب میں آپ کے سامنے آئی تو اس جادو کے اثر کے تحت آپ کو میں اچھی لگنے لگی تھی۔ پھر ہم نے شادی کر لی، لیکن آپ کی امی تو پیچھے ہی نہیں ہٹتی تھی۔ وہ بہانے سے آپ کو گاؤں بلاتی رہتی تھی۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو آپ کی بیوی اچھی لگنے لگے۔ اسی لیے میں نے ایسا جادو کروایا کہ آپ کے والدین دونوں ہی مر گئے۔ لیکن حد تو تب ہوئی جب آپ اپنی بیوی کو ساتھ ہی لے آئے، مگر اس بات کی خوشی بھی تھی کہ آپ کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا اور آپ نے اسے گھر کی ماں سے بنا دیا تھا۔ مگر میں یہ سب بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے جادو کروایا
कि ये लड़की हमारी जिंदगी से निकल जाए। न जाने जादू उल्टा क्यों पड़ गया और आपका एक्सीडेंट हो गया और आप मासूर हो गए। वकास, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, दीवानगी की हद तक। आप जानते हैं ना, आपके अलावा मेरा दुनिया में कोई नहीं है। ये सब बातें सुनकर तो मेरा दिमाग फटने वाला हो गया था। मैं बोला, मुझसे मेरी हर खुशी छीनने के पीछे नायाब तुम्हारा हाथ था। तुमने मुझ पर काला जादू किया था और अब मुझे कह रही हो कि मुझसे मोहब्बत करती हो। मुझे नायाब से खौफ आने लगा था। मैं उससे दूर दूर रहने लगा था, जबकि वो मेरे लिए तरसती रहती थी। अब मैंने नायाब का फ्लैट छोड़ने का इरादा कर लिया था। मैंने नबीला से कहा, अपना सामान पैक करो, हम वापस गांव जाएंगे। लेकिन जब ये बात नायाब ने सुनी तो वो गुस्से से पागल हो गई थी। वो घर की चीजें उठा उठा कर मारने लगी थी। उसने नबीला को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। तब मैंने नायाब को तलाक दे दी थी और मैं वापस गांव आ गया। तुझे मालूम है, नायाब मुझे खो देने के बाद अब ज्यादा जुनूनी हो गई है और वो मेरे ऊपर मजीद काले जादू करने लगी है। लेकिन शुक्र है कि मेरी बीवी एक नमाजी परहेजी औरत है। वो घर में रोजाना सूरह बकरा की तिलावत करती है। सारा दिन वक्फे वक्फे से मुझ पर मौज़तें पढ़कर फूंकती रहती है। हमने काले जादू से बचने के लिए तावीज भी लिए हुए हैं। अल्लाह के नाम की बरकत से अब मेरी टांगें तो ठीक हो गई हैं, लेकिन अक्सर मुझे नायाब की शक्ल दिखाई देती है और मुझे बहुत खौफ महसूस होता है। इंसान को हमेशा ये सोचना चाहिए कि जो चीज उसके नसीब में है वो उसको हर हाल में मिलकर रहेगी, लेकिन जो चीज उसके मुकद्दर में नहीं है, अगर वो किसी से छीन भी ले तो भी उसके जबड़ों में से निकल जाती है। इसीलिए जो आपके पास है हमेशा उसमें राजी रहे। गलत तरीकों से छीनी गई चीजें और रिश्ते कभी भी फायदा नहीं देते। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।